الحمد لله حمدا مافيا لنعمه مكافيا لمزيده والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وجنوده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى وقال النبي صلى الله عليه وسلم مروا أبا بكر فليصلي بالناس أو كما قال عليه الصلاة والسلام اصحاب پاک مصطفیٰ کو رب نے کیا جگر دیا اصحاب پاک مصطفیٰ کو رب نے کیا جگر دیا بہر قوم بے دھڑک سب نے مال و زر دیا کسی نے سن سنا دیا کسی نے نصف گھر دیا مگر آئے شاہ کے باپ نے دیا تو اس قدر دیا خدا کے نام کے سوا جو تھا لا کے دھر دیا۔ انتہائی واجب الاحترام لائق عزت تعظیم معزز و مکرم علماء کرام مسند انصاف پر جلوہ افروز منصفین عظام، آج کے اس عظیم و شان تقریری مقابلہ میں جس عنوان کو گلدستہ میں سجا کر اس کے قیمتی موتی آپ کے دامن میں بکھیرنا چاہتا ہوں، وہ سیدنا صدیق اکبر کی حیات و خدمات کے مبارک عنوان سے معنون ہے۔ سامعین محترم، وہ عظیم انسان آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے بہترین ساتھی تھے، معاشرے کے خوشحال تاجر، ممتاز مقام کے حامل فرد، ان کی پوری زندگی پاکیزگی اور نیکی کی علامت تھی۔ وہ دل کے نرم تھے، لوگوں سے محبت اور ہمدردی ان کا شعار تھا، زندگی بھر جھوٹ سے دور رہے۔ جب جہالت سے بھرا ہوا معاشرہ ہدایت کی روشنی سے منور ہونے لگا تو مردوں میں سب سے پہلے انہوں نے سچائی کے راستے پر لبیک کہا۔ اس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ بحیثیت تاجر وہ ہدایت کی روشنی بانٹنے والے ہادی کو بہت اچھی طرح سے جانتے تھے، ان کی بے انتہا خوبیاں اور اعلیٰ اخلاقی نے ان کے دل میں گھر کر لیا تھا۔ اسی بنا پر ان کا تجارتی تعلق رفتہ رفتہ گہری دوستی میں بدلتا گیا، اتنی گہری دوستی کی صبح شام کی ملاقات لازم ٹھہرائی گئی۔ اس لیے جب ان کے دوست ان کے رفیق نے اللہ کی وحدانیت اور کبریائی کا نعرہ بلند کیا تو انہوں نے بغیر کسی جھجک کے اس پر یقین کر لیا اور اولین ایمان لانے والوں کی فہرست میں شامل ہو گئے۔ صدر عالی مقام، میرا تعلق بحمداللہ اہل سنت والجماعت احناف علماء دیوبند سے ہے، میں تاریخ کے گندے چیتھڑوں سے نہیں بلکہ قرآن و حدیث اور اقوال صحابہ سے سیدنا صدیق اکبر کی حیات و خدمات ثابت کروں گا۔ میرا رب فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبون ما یحبون اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین، اے ایمان والو اگر مرتد ہو گیا تم میں سے کوئی اپنے دین سے تو بہت جلد بھیجے گا اللہ ایک ایسی قوم کو جو اللہ کو محبوب اور اللہ کی محب ہوگی، تواضع کرنے والی ہوگی، ایمان والوں کے مقابلے میں سختی کرے گی کافروں پر، جہاد کرے گی راہ خدا میں اور نہ ڈرے گی کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے۔ اس آیت قتال مرتدین پر ایک نظر ڈالیے کہ کس طرح خداوند عالم غیب نے ایک آئندہ آنے والے ہولناک واقعے کی پیشن گوئی فرمائی۔ ایک طرف تو مسلمانوں پر یہ قیامت کبری کہ رسول رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان جن کا چہرہ دیکھ کر جیتے تھے ان کا سایہ سر سے اٹھ گیا، دوسری طرف یہ آفت کے فتنہ ارتداد روز بروز ترقی کرتا جا رہا ہے، تیسری طرف رسول خدا کی یہ وصیت کہ لشکر اسامہ بھی جانب شام مسلمانوں کا انتقام لینے کے لیے روانہ کر دیا جائے۔ جب تک یہ فتنہ ارتداد زہر نہ ہوا تھا اس وقت تک یہ پتہ نہ چل سکتا تھا کہ اس آیت میں کس جماعت کی تعریف بیان ہو رہی ہے، مگر فتنہ ارتداد کے ظاہر ہونے کے بعد اور حضرت صدیق کے دست حق پرست سے اس فتنہ کا استحصال مشاہدہ کرنے کے بعد سب کی آنکھیں کھل گئیں اور معلوم ہو گیا کہ اس آیت میں تعریف حضرت صدیق اور ان کے رفقا کی ہے۔ حضرت صدیق ہی تھے جن کی قوت قلبیہ نے اس وقت رنگ دکھلایا اور کوہ استقامت بن کر تمام پریشانیوں کو جھیلا، چند ہی روز میں مطلع اسلام پر جو غبار آ گیا تھا اس کو صاف کر دیا۔ حضرت صدیق نے جس وقت ان مرتدین سے قتال کرنے کا ارادہ فرمایا بعض صحابہ کرام نے اس امر میں ان سے اختلاف
اختلاف کیا، حتیٰ کہ بات یہاں تک پہنچی حضرت فاروق اعظم نے بھی اس امر میں اس سے اختلاف کیا اور نرمی کرنے کا مشورہ دیا، جس پر حضرت صدیق نے دو جملے فرمائے، آج بھی ان کو سن کر بدن کانپ اٹھتا ہے، فرمایا جبار فی الجاہلیت و خوار فی الاسلام، اے عمر تم جہلیت میں تو بڑے تند مزاج تھے، اسلام میں نرم کیسے؟ اور فرمایا تمت دینا ون قتل وحیو و یون کا سوانا حی، دین اسلام کامل ہو چکا، وحی الہی بند ہو چکی، کیا دین پر زوال آئے اور میں زندہ رہوں؟ میری زندگی میں دین پر یہ آفت آئے میں کیسے برداشت کر سکتا ہوں؟ میرے بھائیو توجہ میری طرف رہے، میں بات کو آگے بڑھانے لگا ہوں۔ بخاری شریف میں حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ بعثنی الیکم فقلتم کذبتا وقال ابو بکر صدقتا ووصانی بنفسہ ومالہ فهل انتم تارکون للصائب، جب اللہ نے مجھے تمہاری طرف پیغمبر بنا کر نبوت فرمایا تم لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے، ابو بکر تصدیق کر رہا تھا، تم مجھے گالیاں دے رہے تھے، ابو بکر مجھ پر مال لٹا رہا تھا، تو آج تم کہتے ہو میں اس ساتھی کو چھوڑ دوں؟ میں بات کو آگے بڑھانے لگا ہوں۔ جناب عمر فرماتے ہیں کہ اس امت میں ابو بکر ہمارے سردار ہیں اور ہم سب سے زیادہ رسول اللہ کو پیارے ہیں۔ اس سے بھی آگے چلیے، شیر خدا سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس امت میں حضور علیہ السلام کے بعد ابو بکر عمر سب سے افضل و والا ہے۔ تیسری چیز، اللہ نے آپ کو خلافت کی چادر پہنائی۔ میرا اور میرے اکابرین کا یہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ سیدنا صدیق اکبر کی خلافت پر پوری امت کا اجماع ہے، بلکہ میں اس سے ایک قدم آگے بڑھ کر کہتا ہوں سیدنا صدیق اکبر کی خلافت پر تمام صحابہ کرام کا اجماع ہے، کیونکہ شریعت محمدی کا یہ قاعدہ اور قانون ہے کہ کتاب اللہ کا انکار کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہے، سنت رسول اللہ کا منکر کافر ہے، اسی طرح اجماع امت کے انکار کرنے والے کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے جو صدیق اکبر کی خلافت کا منکر ہے وہ مرتد و زندیق ہے۔ اگر آج کوئی بدبخت اٹھ کر صدیق اکبر کی خلافت پر زبان ترازی کرے گا تو اس کی زبان کتی سے کھینچ لی جائے گی اور یہ سوچ کر اس کو لوہے کی لگام چڑھا دی جائے گی، فنا فی اللہ کی تہ میں پکا کا راس مزمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔